ضلع مٹیاری سلار تھانے کے حدود میں رندوا اور بریہوی برادری میں فائرنگ کے نتیجے میں 3 خواتین سمیت 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، متعدد افراد زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ فائرنگ پرانی دشمنی کے رنجش پر کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق تصادم کی وجہ رشتے کا تنازع بتایا جا رہا ہے۔ تصادم میں ہلاک تمام افراد کا تعلق رندوا برادری سے ہے۔ تصادم میں ہلاک اور زخمیوں کو حالہ اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ واقعے کے اطلاع ملتے ہی پولیس کی باری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی ہے۔ ایس ایس پی مٹیاری آصف بگوا بھی جائے وقوع پر پہنچ گئے ہیں۔ ہلاک ہونے والوں میں 3 خواتین اور 3 مرد شامل ہے۔ تنازع کے باعث علاقے میں خوف ہراس پھیل گیا ہے۔ لوگ اپنے گھروں میں محدود پناہ لیتے رہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ گلشیر احمد، کارنامہ نیوز مٹیاری۔